اب میں بلا تاخیر و تمہید سلطانپور کی نمائندگی کرنے والا ایک بہترین لب و لہجے کا شاعر، ہر دل عزیز شاعر جس کا اسم گرامی ہے طارق ہاشم ندوی، میں اس کو بلا تاخیر و تمہید مدعو کرتا ہوں، اس سے گزارش کرتا ہوں وہ آئے اور آپ حضرات کی خوبصورت سماعت کو مزید چار چاند لگائے. نعت کا مطلب ماشاء اللہ حافظ اکمل صاحب صدر باوقار ڈائس پر بیٹھے معزز علماء اکرام، شورہ اعظام اور نریامہ کے بازوق سامعین اعظام، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمت اللہ. میں نے اتنی تیزی سے سلام کیا، آپ نے بہت ہی زیادہ کنجوسی سے کام لیا. ایک بار پھر آپ کی خدمت میں سلام پیش کرتا ہوں، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمت اللہ. حضرات گرامی، میرے بڑے بھائی اسد اعظمی صاحب جو ملک ہندوستان میں آدم گڑھ کا ایک انوکھا نام پیدا کر رہے ہیں، ان کے حکم پر ایک نظم کے چند اشعار آپ کی ذہین سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں. بطور خاص دیکھتا ہوں آپ نے یوٹیوب پر اور نگپور معصومیہ میں سنا بھی ہوگا، حکم ہے میں پڑھتا ہوں دعاؤں کے ساتھ. بنو خالد صفت طوفان، بہت اچھے بھائی، بنو خالد صفت طوفان جو ہوگا دیکھا جائے گا. کیا مطلب ہے بھائی؟ سما بات دیا. طوفان جو ہوگا دیکھا جائے گا، بنو خالد صفت طوفان صفت طوفان جو ہوگا دیکھا جائے گا. ارے کرو پھر کرو پھر جنگ کا اعلان جو ہوگا دیکھا جائے گا. بہت جرات دکھائی یار آپ نے، بہت خوب بہت خوب، پڑھتے رہو یار پڑھتے رہو، بہت اچھے بہت شکریہ، بہت شکریہ. کربلا ثانی آپ کروا دیں گے بھائی. چلیے الحمدللہ آپ نے اتنا مالا پہنا دیا کہ میں شادی میں نہیں پہنا تھا. بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں آپ کی ذہین سماعتوں کو. بطور خاص پھر پڑھتا ہوں، مطلب سنیں. بنو خالد صفت طوفان جو ہوگا دیکھا جائے گا، بنو خالد صفت طوفان، بنو خالد صفت طوفان جو ہوگا دیکھا جائے گا. ارے کرو پھر جنگ کا اعلان جو ہوگا دیکھا جائے گا. سبحان اللہ سبحان اللہ، بہت اچھا. ہندوستان سے ہم مسلمانوں کو بھگانے کا ناپاک ارادہ ہو رہا تھا میرے دوستوں، اس وقت میں نے ایک شعر کہا تھا، بہت ہی مقبول ہوا جہاں جہاں پڑھا، دعاؤں سے نوازا گیا. پیش کرتا ہوں دعاؤں کے ساتھ، ملاحظہ فرمائیں. کہ ہوئے ہیں ہند میں پیدا یہی پر دفن بھی ہوگے، نہ تیرا ہے نہ میرا ہے یہ ہندوستان سب کا ہے، نہیں سمجھی گئی گر بات تو نقصان سب کا ہے. شعر پڑھتا ہوں ملاحظہ کریں. کہ ہوئے ہیں ہند میں پیدا یہی پر دفن بھی ہوں گے،
نہیں جائیں گے پاکستان جو ہوگا دیکھا جائے گا بھائی بہت اچھی بات پاکستان جو ہوگا دیکھا جائے گا کیا بات بہت اچھے جناب طارق ہاشم ندوی صاحب بہت اچھا پڑھ رہے ہیں ماشاءاللہ شکریہ آپ کی محبتوں کا بہت بہت شکریہ دوستو حضرت مولانا عبد القیوم صاحب جو صدر مشاعرہ ہیں ان سے میں نے معذرت کر دیا تھا لیکن ان کی محبت اور آپ سب کی محبت یہاں کھینچ لے میری طبیعت ناساز تھی آواز بھی بتا رہی ہوگی چند اشعار اور پڑھتا ہوں بطور خاص ملاحظہ فرمائیں کہ بنو خالد صفت طوفان جو ہوگا دیکھا جائے گا تاریخ کی روشنی میں علماء اکرام کا ایک قافلہ حفاظ اکرام ایک جمع غفیر یہاں موجود ہے ان سب کی موجودگی میں شعر پڑھتا ہوں اگر دعائیں مل جائیں گی تو میرے لیے سند ہو جائے گی پیش کرتا ہوں ملاحظہ فرمائے کہ کہا ایمان لاتے ہی کہا ایمان لاتا لاتے ہی عمر نے سرور دی سے کہا ایمان لاتے ہی عمر نے سرور دی سے ارے نماز اب ہوگی علل اعلان جو ہوگا دیکھا مذہب ہوگی علل اعلان جو ہوگا دیکھا جائے بہت اچھا بھائی بہت بہت شکریہ اس مشاعرے کے سیکریٹری جناب اکمل صاحب نے اپنی دعاؤں سے نوازا ان کا بہت بہت شکریہ آپ سب کی محبتوں کے حوالے ایک شعر اور پڑھتا ہوں بطور خاص ملاحظہ فرمائیں کہ بنو خالد صفت طوفان جو ہوگا دیکھا جائے گا اور جو توہین رسالت کر رہے ہیں دشمن ایمان جو توہین رسالت کر رہے ہیں دشمن ایمان جو توہین رسالت کر رہے گئے دشمن ایمان ارے انہیں پہنچا دو قبرستان جو ہوگا دیکھا جائے گا بہت انقلابی شعر پڑھ رہے ہیں بھائی زبردست ارے عبداللہ بھائی جو توہین رسالت کر رہے گئے دشمن ایمان انہیں پہنچا دو تم شمشان جو ہوگا دیکھا جائے گا بنو خالد صفت طوفان جو ہوگا دیکھا جائے گا مقطع نظم کا پڑھتا ہوں دعاؤں کے ساتھ ملاحظہ فرمائیں ارشاد بھائی صلاح الدین کا نعرہ محلم بھائی کہ صلاح الدین کا نعرہ لگاؤ اٹھ کے تارکے صلاح الدین کا نعرہ لگاؤ اٹھ کے ارے بنو ٹیپو کی تم پہچان جو ہوگا دیکھا جائے گا بنو ٹیپو کی تم پہچان جو ہوگا دیکھا جائے گا بنو ٹیپو کی تم پہچان جو ہوگا دیکھا جائے گا حضرات بہت خوب ناتے پاک کے چند اشعار پڑھ دو اس کے بعد اپنی جگہ لے ماشاءاللہ پڑھتا ہوں بطور خاص میں مصطفیٰ بہت مصطفیٰ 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 تڑک کے بولے نا سبحان اللہ مصطفیٰ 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 کہ مصطفیٰ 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 مصطفیٰ
جس کو یاسین تا خدا نے کہا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم مصطفیٰ مصطفیٰ نعت پاک کا پہلا بند آپ کی ذہین سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں بطور خاص سنیں ارشاد ہو میں تھا ایک دن خیالوں میں کھویا ہوا میں تھا ایک دن خیالوں میں کھویا ہوا رب رب سے میں نے تصور میں کی التجا رب سے میں نے تصور میں کی التجا سب سے پیارا تجھے کون ہے خدا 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 مجھ سے میرے خدا نے کہا مصطفیٰ مصطفیٰ بہت اچھے ماشاءاللہ کیا پڑھتے مصطفیٰ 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 اسد بھائی آپ کے حوالے بند کر رہا ہوں بطور خاص سنیں پڑھیے بھائی بہت اچھا کہ میں نے یوسف سے پوچھا کہ پیارے نبی میں نے یوسف سے پوچھا کہ پیارے نبی دیکھ کر تجھ کو ہے انگلیاں کاٹ دی دیکھ کر تجھ کو ہے انگلیاں کاٹ دی بولے مجھ سے بھی بڑھ کر گے وہ مہجبی بولے مجھ سے بھی بڑھ کر گے وہ مہجبی بولے مجھ سے بھی بڑھ کر گے وہ مہجبی نام جس کا سر عرش میں نے پڑھا مصطفیٰ بہت اچھا مصطفیٰ مصطفیٰ آخری بند نعت پاک کا پڑھ رہا ہوں بطور خاص ملاحظہ کر لیں کہ میں نے نبیوں سے پوچھا کہ اے انبیاء ایک بار پیچھے والا محلہ بول لے سبحان اللہ ایڈوانس میں پورا مجمع طلب کے بولے سبحان اللہ پڑھتا ہوں دعاؤں کے ساتھ سنے مصطفیٰ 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 کہ میں نے نبیوں سے پوچھا کہ اے انبیاء شب میں معراج کی کیا ہوا واقعہ لیل معراج میں کیا ہوا واقعہ بولے سب انبیاء کی قسم با خدا بولے سب انبیاء کی قسم با خدا بولے سب انبیاء کی قسم با خدا ہم بنے مقتدی وہ بنے مقتدا مصطفیٰ بے شک صحیح فرمایا سب بنے مقتدی مصطفیٰ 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 ایک نعت پاک کا حکم ہے اس کے دو تین شعر پڑھ کر اپنی جگہ لیتا ہوں بطور خاص ملاحظہ فرما لیں ارشاد بھائی دیوانوں میں محمد کا دیوانہ سب سے پیارا ہے طلب کے بولے سبحان اللہ کی دیوانوں میں دیوانوں محمد کا دیوانہ سب سے پیارا ہے دیوانوں میں محمد کا دیوانہ سب سے پیارا ہے ارے زمانوں میں بھی آقا کا زمانہ سب سے پیارا ہے بہت اچھا سب سے پیارا ہے خیر القرون امتی بہت اچھے ماشاءاللہ بہت بہت شکریہ آپ کی محبتوں کا ہمارے ناظم مشاعرہ کافی دیر سے سب کو دعاؤں سے نواز رہے ہیں اس ناچیز کو بھی دعائیں دے رہے ہیں ہمارے مہتاب بھائی نے ہمیں مالا پہنا رہا ان کا بہت بہت شکریہ یہ بھی شعر پڑھتا ہوں بطور خاص ملاحظہ فرمائیں ارشاد کی دیوانوں میں محمد کا
دیوانہ سب سے پیارا گے زمانوں میں بھی آقا کا زمانہ سب سے پیارا ہے اور صحابہ سب پتا ان پر ہے راضی خود خدا ان سے کہ صحابہ سب پتا ان پر ہے راضی خود خدا ان سے صحابہ سب پتا ان پر ہے راضی خود خدا ان سے مگر صدیق سے ان کا مگر صدیق سے ان کا یارانہ سب سے پیارا ہے مگر صدیق صاحبان فی الغار یارانہ سب سے پیارا ہے اور یہ بھی شعر پڑھتا ہوں بطور خاص نبی کے اس شاخ کا مجمع ہے پیش کرتا ہوں بطور خاص ملاحظہ فرما لیں کی خدا کے انبیاء سارے مقدس محترم ہے سبے خدا کے انبیاء سارے مقدس محترم ہے سبے خدا کے انبیاء سارے مقدس محترم ہے سبے کی خدا کے انبیاء سارے مقدس محترم ہے سبے خدا کے انبیاء سارے مقدس محترم ہے سبے حسین ابن علی کا جو ہے نانا سب سے پیارا بہت اچھے کیا بہترین کا جو ہے نانا سب سے پیارا گے اور بہت ہی پیارا شعر اپنے بہت ہی محترم دوست شمشیر جہانہ گنجوی کی دعاؤں کے ساتھ یہ شعر پڑھتا ہوں بطور خاص ملاحظہ فرمائے کروڑوں قاری دنیا میں سناتے ہیں کلام رب کروڑوں دنیا دنیا میں سناتے ہیں کلام رب کروڑوں قاری دنیا میں سناتے ہیں کلام رب کہ کروڑوں قاری دنیا میں سناتے کلام رب کروڑوں کا بھی دنیا میں سناتے ہیں کلام رب مگر کربل کے قاری کا سنانا سب سے پیارا ہے لاجواب بے شک بھائی قاری کا سنانا سب سے پیارا گئے مگر کر بلکہ قاری کا سنانا سب سے پیارا گئے اور بہت ہی پیارا شعر اپنے محترم دوست جناب اسد آزمی کے حوالے سے پڑھتا ہوں بہت خوب ماشاءاللہ وہ کنکر کلمہ پڑھتے گئے شجر خود دوڑ آتا بے شک بے شک کر کلمہ پڑھتے گئے شجر خود دوڑ آتا ہے کہ وہ کنکر کلمہ پڑھتے گئے شجر خود دوڑ آتا ہے مگر مہتاب کا انگلی مگر مہتاب انگلی سے ہلانا سب سے پیارا گے مگر مہتاب انگلی سے ہلانا سب سے پیارا گے دیوانوں میں محمد کا دیوانہ سب سے پیارا ہے اور ایک چند شعر ہیں اور سلام کے حوالے سے بہت سے لوگ الزام دیتے ہیں کہ وہ لوگ سلام نہیں پڑھتے لیکن سلام کس طریقے سے پڑھتے ہیں وہ لاکھوں پڑھتے ہیں کروڑوں اربوں انشاءاللہ پڑھیں گے پیش کرتا ہوں بہت اچھے اربوں درود تجھ پر اربوں درود تجھ پر
گھر بو سلام آتا کہیے نا مچل کے سبحان اللہ سبحان اللہ پورا پیچھے والا پنڈال بولو سبحان اللہ آپ آپ کی آواز مجھے اجازت دے کہ میں سلام پڑھ سکوں پڑھتا ہوں دعاؤں کے ساتھ ملاحدہ کریں کی ارے بو درود تجھ پہ گھر بو سلام آتا اللہ ہی جانتا ہے اللہ ہی جانتا رے تیرا مقام آتا ارے بو درود تجھ پہ گھر بو سلام آتا پہلا بندہ آپ کی عدالت میں رکھتا ہوں ملاحظہ فرمائیں ارشاد بھائی بہت اچھا خلق خدا میں سب سے اعلیٰ ہے کس قدر خلق خدا میں سب سے اعلیٰ ہے کس قدر محبوب کبریا ہے تو سید البشر محبوب کبریا ہے تو سید البشر اے سید الملائکہ اے سید الملائکہ تیرا غلام آتا ہر بو درود تجھ پر گھر بو سلام آتا بہت خاص سے پڑھتا ہوں ملاحظہ فرمائیں کہ اس نے محمدی میں کبوتر بھی بول اٹھے بہت کبوتر بھی بول اٹھے اس نے محمدی میں کبوتر بھی بول اٹھے دستے ابو جہل میں کنکر بھی بول اٹھے کنکر بھی بول اٹھے پیتر بھی کر لگے گے پیتر بھی کر لگے گے تیرا احترام آتا ہر بو درود تجھ پر گھر بو سلام آتا ہر بو درود تجھ پر گھر بو سلام آقا آخری بند دعاؤں کے ساتھ پڑھتا ہوں ملاحظہ فرمائیں ارشاد بھائی کی ہر بو درود تجھ پر گھر بو سلام آقا اللہ ہی جانتا ہے اللہ ہی جانتا ہے تیرا مقام آتا ہر بو درود تجھ پر گھر بو سلام آتا آخری بہت دعاؤں کے ساتھ پڑھتا ہوں پیچھے والے جتنے بھی حضرات ہیں اتنی دعائیں دے دیں جب میں یہاں سے گھر جاؤں تو میں اپنے دامن میں آپ کی دعائیں سمیٹ کرتا ہوں پیش کرتا ہوں آپ کی محبتوں کے حوالے ارشاد فرمائیں کہ صدیق اور عمر کی قسمت نصیب دیکھو صدیق یار عمر کی قسمت نصیب دیکھو رکھا ہے جن کو آقا اپنے قریب دیکھو جن کو واقع اپنے قریب دیکھو تیرے ساتھ کر رہے گے تیرے ساتھ کر رہے گے دونوں آرام آتا ہر بو درود تجھ پر ہر بو سلام آتا بہت اچھے ماشاء اللہ بہت خوب ماشاءاللہ یہ تھے جناب طارق ہاشمی ندوی صاحب ماشاءاللہ انہوں نے بہت اچھا کلام پیش کیا انہوں نے انقلابی شعر پڑھا چار مصرے آپ تک میں پہنچاتا ہوں کہ بتوں کے شہر میں جا کر خدا کا نام لکھ دینا جہاں پر کفر لکھا ہو وہاں اسلام لکھ دینا اگر وہ صلح کے پھولوں کو پیروں سے مسل ڈالے تو شاخِ گل کی ہر پتی پر قطرے عام لکھ دینا